إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. حاضرين جمع ديني ملي بھائيو بزرگو ملت کی ماں اور بہنوں، اللہ رب العزت کا بے پایاں شکر و احسان ہے کہ اس والنہار نے ہم تمام لوگوں کو یہ مقدس مبارک اور رحمتوں بھرا مہینہ میسر فرمایا، جو مہینہ اپنی تمام تر رحمتوں، برکتوں اور نعمتوں کے ساتھ اپنے نصف حصے کے ساتھ رخصت ہو چکا ہے، اور اس کا نصف حصہ ابھی بھی ہم سے نیکیوں کا مطالبہ کر رہا ہے. حضرات، یہ مہینہ جہاں بہت ساری چیزوں، بہت سارے اعمال، بہت ساری خصوصیات کا حامل ہے، وہی اس مہینے کو اس ناحیے سے بہت زیادہ فضیلت حاصل ہے کہ یہ مہینہ قرآن کا مہینہ ہے. یہ مہینہ اس کتاب کے نزول کا مہینہ ہے جس کے اندر کائنات کے اسرار و رموز، قیامت تک آدم اور اس سے پہلے کے حالات کا ذکر، زندگی بسر کرنے کے احکام و مسائل، اخلاق و معاملات، عقائد، حکومت کا نظم و نسق چلانے کے آداب و شرائط، جس کے اندر غیب کی خبریں، الغرض یہ وہ کلام الہی ہے جس کے اندر ہم سفر میں ہوں یا حضر میں، گھر میں ہوں یا باہر، اکیلے ہوں یا لوگوں کے بیچ، مشکل میں ہو یا آسانی میں، غریب ہو یا امیر، عربی ہو یا عجمی، پچھلی امتوں سے ہمارا تعلق رہا ہے یا نہیں،
ہم مسلمان ہیں یا غیر مسلم، ترقی کے زمانے میں ہیں یا تنزلی کے دور میں، ہر زمانے کے لوگوں کے لیے یہ حسن ہدایت اور یہ رب العالمین کا وہ کلام ہے کہ جس کلام کے آنے کے بعد کسی بھی کلام کی کوئی اہمیت نہیں رہ گئی، سابقہ تمام کتابیں منسوخ قرار پائیں۔ جس کتاب کا حال یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اس کتاب کے نزول کے لیے کائنات میں سب فضیلت کے جو اعلیٰ معیار تھے ان چیزوں کا انتخاب کیا، چنانچہ اس کو بھیجنے کے لیے اللہ رب العزت نے فرشتوں کے سردار متعین سمامین، فرشتوں میں جن کی بات مانی جاتی ہے، جو فرشتوں کے امین اور سردار ہیں، ان کا انتخاب فرمایا۔ اس قرآن کے نزول کے لیے کائنات میں جس ہستی کا انتخاب فرمایا وہ ہستی امام الانبیاء بھی ہے، آدم کی اولاد کا سردار بھی ہے، کائنات کی سب سے بزرگ اور افضل ترین ہستی ہے، جس کے نزول کے لیے رب العزت نے اس کے سینے کو دو دفعہ چاک کیا، جس کے نزول کے لیے رب العالمین نے اسے اسراء اور معراج کا سفر کرایا۔ یہ قرآن رب العالمین کی وہ عالمی اور آفاقی کتاب ہے جس کتاب کے تعلق سے یوں تو ہم دنیا کے اندر مختلف فنون میں کتابیں پاتے ہیں، مختلف زبانوں میں لکھی جانے والی کتابیں پاتے ہیں، ان کتابوں کا حال یہ ہے کہ جب وہ کتاب منظر عام پر آتی ہے، ایک خاص طبقہ، ایک کچھ خاص لوگ، چاہے ان کا تعلق میڈیکل لائن سے ہو، اکنامک سے ہو، سائنس سے ہو اور فلسفے سے ہو، اقتصادیات سے ہو، الغرض علم کے جتنے بھی شعبوں سے ہو، خاص طبقے کے لوگ خاص مدت تک اس کتاب کو پڑھتے ہیں، پھر وہ کتاب طاق نسیاں کے حوالے ہو جاتی ہے، ضرورت کے موقع پر اسے دیکھا جاتا ہے۔ لیکن یہ قرآن رب العالمین کا وہ کلام ہے کہ اپنے نزول سے لے کر اب تک اور قیامت تک کس قدر پڑھی جائے گی۔ ایک حافظ ایک آیت کو یاد کرنے کے لیے کم سے کم 100 دفعہ دہراتا ہے، ایک حافظ اس کا دور کرنے کے لیے، اسے آموختہ کرنے کے لیے 5 دفعہ دہراتا ہے، ایک حافظ کی زندگی اگر قرآن کے ساتھ 50 سال ہو جائے تو شمار نہیں کیا جا سکتا کہ کتنی دفعہ اس نے اس قرآن کو پڑھا ہے۔ صرف رمضان کا شمار نہیں کر سکتے کتنی دفعہ اس کا ختم ہوتا ہے۔ الغرض یہ قرآن رب العالمین کی وہ مقدس کتاب ہے، وہ بابرکت کتاب ہے کہ اگر جس رات میں اس کو نزول کے لیے منتخب کیا گیا تو وہ رات رب العالمین کے یہاں 1000 مہینے یعنی 83 سال 4 مہینے سے زیادہ افضل قرار پائی۔ جس مہینے کو اس کے لیے منتخب کیا گیا وہ مہینہ پورے 12 مہینوں سے افضل قرار پایا۔ اور اگر یہ مہینہ قرآن ہماری زندگی میں، ہمارے شب و روز میں اسے جگہ مل جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق وہ دن سب سے افضل ہوگا، وہ انسان سب سے افضل ہوگا۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، سب سے بہتر وہ شخص ہے جس نے اس قرآن کو سیکھا اور سکھلایا۔ اس حدیث کے راوی ابو عبد الرحمن السلمی کہتے ہیں ھذا الذی اقعدنی المقعد، جب سے میں نے اس حدیث کو سنا ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے لے کر حجاج ابن یوسف کے زمانے تک انہوں نے اپنے آپ کو قرآن کریم کو سیکھنے اور سکھانے کے لیے وقف کر دیا۔ شارحین لکھتے ہیں عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے لے کر معاویہ
وسلم کی گفتگو پر ناسوخ ہے, لیکن جب اپنے بارے میں غور کرتے ہیں, آپ کے کلام کا کچھ حصہ سنتے ہیں تو کہتے ہیں میں عربوں کا سب سے بڑا زبان کا مالک ہوں, زبان کی اچھائی اور برائی کو جانتا ہوں, لہذا ایسی بے وقوفی میں کیوں کروں گا. قرآن کے کلمات کو سنتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اور مسلمان ہو جاتے ہیں. جبیر بن مطعم کو کون نہیں جانتا, اسارے بدر, بدر کی قیدیوں کے رہائی کے لیے جب مدینہ تشریف لاتے ہیں, ابھی مسلمان نہیں ہوتے, مغرب کا وقت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تلاوت کلام اللہ فرما رہے ہیں, مغرب کی نماز پڑھ رہے ہیں, سورہ نور کی جب اس آیت تک پہنچتے ہیں, ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون ام خلق السماوات والارض بل لا یوقنون, کہتے ہیں قاد یخلق قلبی, کہ یہ آیت ایسی تھی کہ ایسا لگتا تھا کہ میرے کلیجے کو چکر جائیں, اور یہی ان کے اسلام میں داخلے کا سبب ہوا. اللہ رب العزت نے اس قرآن کریم کے اندر وہ تعبیر دی ہے کہ اس کو سننے سے انسان سمجھے بھی نہیں, آنکھیں اشبار ہو جاتی ہیں, دلوں کے اندر کپ کپی تاری ہو جاتی ہے, روتے کھڑے ہو جاتے ہیں, ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, ان مومنوں پر جب قرآنی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, اور اتنا ہی نہیں بلکہ رب العالمین نے اس قرآن کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے فرمایا وَإِنَ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ, اگر کوئی مشرک اسلامی حکومت میں آ کر کسی مسلمان سے پناہ چاہتا ہے تاکہ اسے قتل نہ کیا جائے, اللہ رب العزت فرماتا ہے اسے پناہ دے دو, قرآنی آیات تلاوت کرو, انشاءاللہ یہ قرآن اس کے دل میں جگہ بنائے گا. یہ قرآن رب العالمین کی انتہائی حسین کتاب ہے. دنیا کے اندر کتابیں لکھنے والے بڑے سے بڑے رائٹر یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ میری کتاب کا ہر ہر حرف صحیح ہے, لیکن یہ قرآن بباغ زحل اپنے شروع میں اعلان کرتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر کسی قسم کی کوئی کمی اور کسی شک کا کوئی گزر نہیں ہے. لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید, اس کے کسی بھی جانب سے اس میں باطل کا گزر نہیں ہو سکتا. مامون رشید جو عباسی دور کے بہت بڑے خلیفہ مانے جاتے ہیں, ان کی بہت ساری مجلسیں تھیں, ان کی ایک مجلس محاسبے کی مجلس تھی, احتساب کی مجلس تھی, جہاں پڑھے لکھے لوگوں کو اکٹھا کر کے بہت سارے مسائل میں ان سے گفتگو کرتے تھے. یحیٰ ابن اکتوب کہتے ہیں کہ مامون رشید کی مجلس میں ایک یہودی حاضر ہوا, مجلس ختم ہو گئی تو انہوں نے یہودی کو بلایا اور کہا کہ تم اسرائیلی ہو یعنی تم یہودی ہو, کہا جی ہاں, کہا کہ تم اسلام کیوں نہیں قبول کر لیتے, کہا غور کریں گے, یہ اسرائیلی یہ یہودی ان کی مجلس سے نکلتا ہے اور سال بھر کے بعد اسلام قبول کر کے مامون رشید کی مجلس میں حاضر ہوتا ہے اور اپنے اسلام کا واقعہ بیان کرتا ہے کہ میں آپ کی مجلس سے نکلا, اس کے بعد میں نے تورات میں اچھی خوشخط اور اچھی طرح سے لکھنے والا تھا, میری رائٹنگ بہت اچھی تھی, میں نے تورات کے نسخے کو لیا اور تورات کے تین نسخے تیار کیے, اس کے اندر اپنی جانب سے کمی اور زیادتی کی, میں نے یہودیوں کے عبادت گاہوں کے حوالے کر دیا, ہماری یہ تینوں کتابیں اچھی رائٹنگ کی وجہ سے فوراً بک گئی, ختم ہو گئی, پھر میں نے انجیل کے تین نسخے لیے اور انہیں بھی انجیل کا ایک نسخہ لیا اور اس کی تین کاپیاں تیار کی, انہیں بھی ہم نے عیسائیوں کی عبادت گاہوں کے حوالے کیا, وہ بھی تینوں نسخے ختم ہو گئے, پھر میں نے قرآن کریم کی کا نسخہ لیا اور اس کی تین کاپیاں تیار کی اور اس کے اندر میں نے کمی و زیادتی کی, میں نے پڑھنے والوں مسلمانوں کے حوالے کیا, انہوں نے اس کو دیکھا, اس کی کمی و زیادتی کی نشاندہی کی اور اس کو جلا کر خاک کر دیا, پھر مجھے احساس ہوا یہ قرآن انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون
کتاب کی سب سے چھوٹی آیت مدہان متان اور سب سے بڑی آیت آیت دین ہے. اس کتاب کی سب سے افضل سورت سورہ فاتحہ اور سب سے چھوٹی سورت سورہ کوثر ہے. اس قرآن کریم کی سب سے پہلے نازل ہونے والی آیت اقرا بسم ربک الذی خلق اور سب سے آخر میں نازل ہونے والی آیت واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ ہے. یہ قرآن رب العالمین کی وہ کتاب ہے جس کتاب کی سب سے افضل آیت سب سے بابرکت آیت آیت الکرسی ہے جس کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعظ کی ہے. یہ قرآن رب العالمین کی وہ عظیم وہ بابرکت وہ مقدس کتاب ہے جس کے تعلق سے رب العالمین فرماتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اے انسانوں جنہوں نے اس قرآن کو مردوں کے لیے خاص کر دیا ہے, جنہوں نے اس قرآن کو تعویذ و گنڈوں کے لیے خاص کر لیا ہے, جنہوں نے اس قرآن کو شادی میں بحث کے لیے خاص کر لیا ہے, جنہوں نے اس قرآن کو رمضان میں 3-5 دنوں کے لیے خاص کر لیا ہے, جنہوں نے اس قرآن کو قسم اور جھگڑے کے موقع پر اٹھانے کے لیے خاص کر لیا ہے, جنہوں نے قرآن خانی اور اسے بیچ بیچ کر کھانے کے لیے خاص کر لیا ہے, جنہوں نے اس قرآن پر ظلم کی یہ حد کر دی کہ اس کے درس کو قائم کرنا گناہ سمجھا, درس قائم کرنے والے ائمہ کو مسجدوں سے برطرف کر دیا, لوگوں کی ہاتھوں سے لکھی ہوئی سچے یا غلط واقعات کو دین کا ایسا حصہ قرار دیا گویا کہ اس کو پڑھنے سے اس کی تلاوت سے کامیابی یقینی ہے اور رب کے اس کلام سے جس کے کسی بھی تعریف سے کمی اور زیادتی کی گنجائش نہیں ہو سکتی اسے پسے پش ڈال دیا, اسے شاپوں کی زینت بنا دیا, اسے گرد و غبار کے حوالے کر دیا. غور کیجئے اللہ فرماتا ہے اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پر نازل کرتے لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله تو آپ اس قرآن کو دیکھ جب اس پہاڑ کو دیکھتے کہ یہ ریزہ ریزہ ہو جاتا رب کے خوف سے, قرآن کی عظمت سے, قرآن کے روب و دبدبے سے وہ پاش پاش ہو جاتا. اتنا ہی نہیں رب العالمین نے اس قرآن کریم کو جب نازل فرمایا ایسے دور میں نازل فرمایا جس دور کے لوگوں کا حال یہ تھا اپنے علاوہ سب کو بھوگا سمجھتے تھے, زبان میں اپنے آپ کو اتھارٹی مانتے تھے, اللہ رب العزت نے انہیں چیلنج کیا تم اس قرآن جیسی کتاب قیامت تک کے لوگوں کو اکٹھا کر کے سب کی مدد حاصل کر کے تیار کرو, پھر 10 سورتوں کا چیلنج کیا, پھر ایک سورت جس کی چھوٹی سی آیت سورہ کوثر 3 آیتوں پر مشتمل ہے لیکن وہ سب کے سب عاجز رہے, درماندہ رہے, قاصر رہے, اس قرآن کا بدیل نہیں پیش کر سکے. یہی وجہ ہے مسلمہ قذاب نے جب نبوت کا دعویٰ کیا تھا اور یہ بیان کرنے کی کوشش کی تھی کہ ہمارے اوپر بھی قرآن کا نزول ہوتا ہے, ہمارے اوپر بھی کچھ سورتوں کا نزول ہوتا ہے, اس موقع پر عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بہت بڑے صحابی ہیں حکمران صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے, زبان کی اچھائیوں کو بہتر جانتے ہیں, سفارت کا فریضہ انجام دیتے تھے, مسلمہ قذاب نے
نہیں سمجھتے تھے. اللہ رب العزت نے اس قرآن کریم کو نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا قیامت تک رہنے والا معجزہ قرار دیا ہے. یوں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سارے معجزات سے نوازا گیا تھا, بے شمار معجزات سیرت کی کتابوں میں مذکور ہے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ معجزہ جو قیامت تک رہنے والا ہے وہ قرآن کریم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ما من الانبیاء الا اوتی من الآیات ما مثله آمن علیہ البشر. جتنے بھی انبیاء گزرے ہیں انہیں معجزات اور نشانیاں دی گئیں, جن معجزات اور نشانیوں کو دیکھ کر کے لوگ ایمان لائے, اور مجھے ایک ایسا معجزہ دیا گیا ہے جس کی امید, جس کے بارے میں مجھے امید ہے کہ قیامت تک میرے ماننے والے سب سے زیادہ ہوں گے. یہ قرآن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے, اس کی زبان کے اندر معجزہ ہے, اس کے بیان کے اندر معجزہ ہے, اس کے اسلوب میں معجزہ ہے, اس کے اندر جو غیب کی باتیں ہیں, تحقیق سے جو چیزیں دن بدن نمایاں ہوتی ہیں, یہ قرآن کریم کا الہی قانون ہونے کے لیے کافی ہے. سائنسداں آج کل جو بہت سارے سائنسی باتیں پیش کرتے ہیں, قرآن کریم نے 1400 سال پہلے ان میں سے بہت ساری چیزوں کی تصدیق کر دی ہے. بہت سارے مسائل جس کے سلسلے میں ماہرین اب تک مختلف بھی ہیں, قرآن نے دو ٹوک انداز اس کے تعلق سے بیان کر دیا ہے. یہ قرآن کریم رب العالمین کی ایسی کتاب ہے کہ جس کے سلسلے میں وہی شخص غفلت برت سکتا ہے جو شخص حد درجہ محروم ہے. آئیے اس قرآن کریم کو پڑھنے اور اس قرآن کریم کے ہم پر کیا حقوق ہیں ان کی جانب چند اپنی توجہ مبذول کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کی فضیلت سے متعلق بیان فرماتے ہیں, من قرأ حرفا من القرآن فله به حسنة والحسنة بعشر امثالها. جو شخص قرآن کریم, بدنصیبی کی بات ہے کہ ہم میں سے اکثریت آنکھ کھلتے ہی جھوٹی یا صحیح خبروں کے تعلق سے مشتاق رہتا ہے, بیتاب رہتا ہے, ہر ممکن وسیلے سے دنیاوی خبروں کے تعلق سے جس میں سچ کم اور جھوٹ زیادہ ہے اس کے لیے پریشان ہوتے ہیں. جن کے پڑھنے سے اگر ہم اس خبر کو دینی معلومات کے طور پر دین کے کام میں استعمال نہ کریں تو ذرہ برابر بھی ثواب نہیں ملے گا. لیکن یہ قرآن جس کا ایک ایک حرف الف لام میم میں الف کا حرف 10 نیکیوں کے برابر ہے, اور الف لام میم تینوں کا پڑھنے سے ہمیں 30 نیکیاں ملیں گی. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آج بہت سارے گھر یہ شکوا کرتے ہیں کہ جنات کا اثر ہے, بچوں پر جنات کا اثر ہے, ہم پر گھر میں پریشانی ہے, بے برکتی کے شکار ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ گھر جس میں اللہ رب العزت کا ذکر ہوتا ہے اور وہ گھر جس میں رب العالمین کا ذکر نہیں ہوتا وہ زندے اور مردے کے مانند ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص قرآن کریم کو پڑھتا ہے اور قرآن کریم کو اچھے انداز میں پڑھتا ہے, یہاں سوچنے کا مقام ہے, ہم نے جو قرآن کریم پر بہت انداز میں ظلم ڈھائے ہیں انہی میں سے ایک ظلم یہ بھی ہے کہ اس رمضان المبارک کے اندر ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم قرآن کریم کا ایک ختم کر لیں, چاہے انفرادی طور پر یا تراویح میں. اس کی پرواہ نہیں کرتے کہ قرآن کریم کو پڑھنے سے جہاں ہر حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں, وہی قرآن کریم کو غلط پڑھنے سے گناہ بھی ملتا ہے. افسوس ہوتا ہے ایسے ائمہ پر, افسوس ہوتا ہے ایسے مسجدوں کے ذمہ داروں پر جو قرآن کریم کو ختم کرانے کی خاطر 10 دن میں 5 دن میں یا مہینے میں ایسے حفاظ کا انتخاب کرتے جنہیں قرآن صحیح سے پڑھنا نہیں آتا, جو قرآن پڑھ کر کے نعوذ باللہ اس کے معانی میں اس قدر تفریح, اس قدر تحریف کرتے ہیں جس سے خدشہ ہوتا ہے کہیں ہم اللہ رب العزت کا کفر نہ کر بیٹھے, اور انہیں قرآن کے ختم کو ضروری سمجھتے ہوئے اس انداز میں
نہیں ہوتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ کے مقرر فرشتوں کے ساتھ ایسے اچھے قاری قرآن ہوں گے, اور جو قرآن کریم کو پڑھتا ہے اور اس کے پڑھنے میں تکلیف اور ہچکچاہٹ محسوس کرتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو دو اجر ملے گا. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث کے اندر فرمایا, صاحب قرآن سے قیامت کے دن کہا جائے گا اقرا وارتقی ورتل کما کنت ترتل فی دار الدنیا فان منزلتک عند آخر آیۃ تقرؤها, کہ قرآن کریم کو پڑھو آرام سے ٹھہر ٹھہر کر کے, جنت میں تمہارا مقام وہ آخری جگہ ہوگی جہاں قرآن کریم کو پڑھ کر تم ختم کرو گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرا القرآن فانه یاتی یوم القیامت شفیعا لاصحابہ, قرآن کریم کو زیادہ سے زیادہ پڑھا کرو, یہ قیامت کے دن رب العالمین کی بارگاہ میں تمہاری سفارش کرے گا اور اللہ رب العزت اس کی سفارش کو قبول فرمائے گا. اتنا ہی نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں میں اللہ رب العزت کے کچھ خاص بندے ہیں. صحابہ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس کے خاص بندے کون ہے؟ قرآن کریم سے خصوصی تعلق رکھنے والے, اسے زیادہ سے زیادہ پڑھنے والے, اس کے معنی مفاہیم پر غور کرنے والے, یہ اللہ رب العزت کے خاص بندے ہیں. اور وہ لوگ جو قرآن کریم کے درس کا اہتمام کرتے ہیں, جو اپنے ائمہ پر یہ پابندی لگاتے ہیں کہ دو ہی تین آیتیں ہی صحیح لیکن روزانہ قرآن کریم کی آیتوں کا درس ہونا چاہیے, ایسے لوگوں کے تعلق سے جناب ابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم, جو بھی لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں, چاہے پنج وقت نمازوں میں کسی کے بعد یا ہفتے میں یا کبھی بھی اکٹھا ہوتے ہیں, قرآن کریم کی تلاوت ہوتی ہے, ان کے معنی مفاہیم بیان کیے جاتے ہیں, رب کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الا نزلت علیہم السکینہ, ایسے لوگوں پر اللہ رب العزت کی سکینت نازل ہوتی ہے, ایسے لوگوں کو دنیا کی سب سے عظیم نعمت اطمینان و سکون میسر ہوتا ہے, رب کی رحمتیں انہیں ڈھانپ لیتی ہیں, فرشتے انہیں اپنی آغوش میں لیتے ہیں, اور ایسے لوگوں کا تذکرہ اللہ رب العزت اپنے مقرب بندوں میں کرتا ہے. ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ کچھ ایسے لوگ بھی جن کا مقصد درس سننا نہیں ہوتا, قرآن کریم کی مجلس میں شریک ہونا نہیں ہوتا, وہ مسجد میں آئے بیٹھ گئے, کیا انہیں بھی اجر ملے گا؟ انہیں بھی یہ فوائد حاصل ہوں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم قوم لا یشفا جلیسہم, یہ ایسے لوگ ہیں ان بزرگوں کے ساتھ بیٹھنے سے وہ بدبخت نہیں ہوں گے, انہیں بھی یہ فوائد حاصل ہوں گے. اور اللہ رب العزت نے قرآن کریم کی تلاوت کا فائدہ یہ بتلایا, ان الذین یتلون کتاب اللہ واقاموا الصلاۃ وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیہ یرجون تجارت لن تبور, جو اللہ کی آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں, نمازیں قائم کرتے ہیں اور اعلانیہ یا مخفی طور پر اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں, وہ ایسی تجارت کی امید لگائے جس تجارت میں کوئی گھاٹا نہیں, اللہ رب العزت انہیں پورا پورا اجر دے گا بلکہ بڑھا کر کے دے گا, اور وہ بخشنے والا اور اسی طرح سے ان کی قدر کرنے والا ہے. قرآن کریم جو اللہ رب العزت کی کتاب ہے, جو ہماری ہدایت کے لیے, ہماری کامیابی کے لیے, ہماری دنیا اور آخرت کی سعادت کے لیے نازل ہوا تھا, جس قرآن کی عملی تصویر, چلتا ہوا قرآن جسے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں, جس کے احکام و حدود اور مکمل طور پر اس پر عملی جامہ پہن کر صحابہ کرام نے دکھایا تھا, آئیے اس کے کیا حقوق ہم پر عائد ہوتے ہیں مختصراً ان کو بھی جان لیتے ہیں. قرآن کریم کا پہلا حق یہ ہے کہ ہم اس پر ایمان لائیں, ہم یہ نہ کہیں کہ یہ قرآن تو مشکل کتاب ہے, اس کا پڑھنا اور سمجھنا علماء کا کام ہے, ہمیں یہ یقین ہونا چاہیے قرآن کہتا ہے ہم نے ہدایت کے لیے, ہم نے نصیحت حاصل کرنے کے لیے اسے آسان قرار دیا ہے. انتہائی افسوس کی بات ہے, ایک شخص اسلام قبول کرتا ہے, اللہ رب العزت کی
کچھ ناسمجھ دین سے ناواقف لوگ اسے جب وہ یہ کہتا ہم قرآن سمجھنا چاہتے ہیں اس سے یہ کہتے ہیں قرآن سمجھنا بڑوں کا کام ہے, علماء کا کام ہے, یہ آپ کے بس کی بات نہیں. بلا کہ وہ غیر مسلم دوبارہ اپنے مذہب کی طرف لوٹ جاتا ہے, کس قدر افسوسناک صورت حال ہے. اللہ رب العزت تو ایسے لوگوں کو جانوروں سے بدتر قرار دیا ہے, ایسے لوگوں کو یہ کہا کہ ان کے دلوں پہ تالے لگے ہوئے ہیں, اور ہمارے علماء مفتیان یہ کہتے ہیں کہ قرآن سمجھنا یہ بڑوں کا کام ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ قرآن تو دلوں کی بیماریوں اور ظاہری بیماریوں کا علاج ہے. کوئی بیمار ہم سے ڈاکٹر کے بارے میں پوچھے تو ہم یہ کہیں کہ تندرست لوگوں کا کام ڈاکٹروں کے پاس جانا ہے, آپ کا کام نہیں ہے. یہ حد درجہ بے وقوفی اور حد درجہ دین سے دور کرنے کی بات ہے. لہذا ہمیں یہ یقین رکھنا چاہیے یہ قرآن اللہ رب العزت کا کلام ہے, یہ اس کی صفت ہے, یہ مخلوق نہیں ہے. یہی دنیا اور آخرت میں سعادت و کامیابی کا ذریعہ ہے. ہم اسی کو پڑھ کر, اسی پر عمل کر کے, اسی کو شب و روز اپنی زندگی میں نافذ کر کے ہماری زندگی صحابہ کی زندگی کی طرح ہو سکتی ہے, ہماری زندگیوں میں خیر و برکت آ سکتی ہے, اور ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں. قرآن کریم کا دوسرا حق یہ ہے کہ ہم تلاوت کریں اور اسے یاد کریں. انتہائی افسوس ہوتا ہے جب لوگ یہ کہتے ہیں ہم قرآن پڑھنا نہیں جانتے, ہم کیسے قرآن پڑھیں. حضرات غور کرنے کی بات ہے, ہمارے نبی جب ایمان اور اسلام کی دعوت کا اعلان کرتے ہیں, قرآن کریم کی تعلیمات کو عام کرتے ہیں, اسلام کی دعوت و تبلیغ کرتے ہیں, تو کوئی 10 سال کا ہوتا ہے تو کوئی 15 سال کا, کوئی 25 تو کوئی 60 اور 70 سال کا, بلکہ 100 سے اوپر حسان ابن ثابت اور اسی طرح سے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے لوگ ہوتے ہیں. سبوں نے قرآن کو سیکھا, قرآن پہ عمل کیا اور قرآن کی دعوت و تبلیغ کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیا. اگر ہم 60 سال کی عمر میں نئی تجارت سیکھ سکتے ہیں, نئی کھیتی باڑی کے کام سیکھ سکتے ہیں, نئے نئے مارکیٹ کے اصول و ضابطے کو سیکھ سکتے ہیں, تو قرآن جو سب سے آسان کتاب ہے آخر سے کیوں نہیں سیکھ سکتے؟ وجہ یہ ہے کہ ہمارے سینوں میں, ہمارے دلوں میں قرآن کا صحیح مقام نہیں ہے. اس کے لیے ہم خرچ نہیں کرنا چاہتے, اس کے سیکھنے اور سکھانے والوں کا احترام اور ان کا مقام و مرتبہ ہمارے سینوں میں نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ قرآن جیسی لازوال نعمت کو سیکھنے اور حاصل کرنے اور دنیا زمین پر اپنے آپ کو بہتر بنا کر پیش کرنے کے لیے اس طرح کا عذر پیش کرتے ہیں. قرآن کریم کا تیسرا حق یہ ہے کہ ہم اسے ٹھہر ٹھہر کر کے اور سمجھ سمجھ کر کے پڑھیں. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں پورا قرآن پڑھوں اس سے بہتر ہے کہ میں ایک سورت آرام سے ٹھہر ٹھہر کر بغیر غلطی کیے ہوئے اس کے معنی و مفاہیم کو سمجھتے ہوئے پڑھیں. قرآن کریم کا تیسرا حق یہ ہے کہ ہم اس پر عمل کریں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ 10 آیتیں ہمارے اوپر نہیں نازل ہوتی, ہم 10 آیتوں کو جب تک یاد نہیں کر لیتے, ان کے معنی مفہوم کو سمجھ نہیں لیتے, ان کے احکام و فرامین پر عمل نہیں کر لیتے, اس سے آگے نہیں بڑھتے تھے. لیکن افسوس ہے آج ایسی نظیریں اور ایسی مثالیں ہماری زندگی میں کہاں ہیں. قرآن کریم کا ایک حق یہ بھی ہے کہ ہم سیکھیں اور سکھائیں. اگر ہم نہیں سیکھے ہیں, یہ ذہن میں نہیں ہونا چاہیے کہ والدین نے پڑھا دیا تھا کافی ہے. ہمیں غور کرنا چاہیے, ہمیں ایسے ائمہ کی تلاوتیں سن کر کے قرآن کریم میں اپنی غلطیوں کی اصلاح کرنی چاہیے, قرآن کریم کے معنی مفاہیم کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. قرآن کریم کا ایک حق یہ بھی ہے کہ ہم اس کے اندر غور و فکر کریں, کیونکہ اللہ تعالی ہم سے مخاطب ہے. وہ ہمیں ہماری خامیوں کو بتا کر ان خامیوں کو دور کرنے کا مطالبہ کرتا ہے. اگر ہم قرآن کو نہیں سمجھتے تو ہماری مثال ویسے ہی ہے جیسے کسی جانور کے سامنے بیل بجائی جائے. اس لیے انتہائی افسوس کی بات ہوگی کہ رب ہم سے گفتگو کر رہا ہے اور ہم اندھے بہرے گونگے بن کر اس کے سامنے کھڑے ہیں. قرآن کریم کا ایک حق یہ بھی ہے کہ جب قرآن آیات کی تلاوت کی جائے تو ہم خاموش رہیں. بہت افسوس ہوتا ہے
کہ جب قرآن کریم کو پڑھا جائے تو خاموش رہا جائے اور غور سے انہیں سنا جائے، ورنہ اگر ہم قرآن کریم کے ان حقوق کی ادائیگی نہیں کریں گے، صحیح معنوں میں قرآن کریم پر عمل نہیں کریں گے، تو ہمیں ایسے موقع پر اس حدیث کو یاد رکھنا چاہیے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خواب کا ذکر فرمایا، جس میں بہت سارے لوگوں کا ذکر کیا۔ سمرہ بن جندب کی ایک صحیح روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ لیٹا ہوا ہے، اس کے بغل میں ایک عام آدمی ایک پتھر لیے کھڑا ہے، اس پتھر سے اس کے سر پر مارتا ہے اور اس کے سر سے خون بہ رہے ہوتے ہیں، پتھر لڑھک کر آگے چلا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں یہ کون شخص ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا جاتا ہے یہ وہ شخص ہے جس نے قرآن کریم کو پڑھا تھا لیکن قرآن کریم کو بھلا دیا، قرآن کریم سے اپنا رشتہ توڑ دیا اور نمازوں سے اس نے غفلت اختیار کر لی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم قرآن کریم کو پڑھیں، اس پر غور کریں، اور ہمیں ایسے موقع پر ایک تابعی ہے ابو العالیہ، وہ آج کل جو ہم لوگوں کا ماحول ہے، قرآن سے جو رشتہ ہے، اس کو اسی زمانے میں بیان کرتے ہیں اور اس زمانے کے لوگوں کے حالات کو دیکھتے ہوئے کہتے ہیں کہ مجھے ڈر ہے کہ ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ لوگ قرآن کریم کی لذت و حلاوت کو نہیں پائیں گے، قرآن کریم کے احکام سے کوتاہی برتیں گے، یہ کہیں گے اللہ غفور الرحیم ہے، گناہ پر گناہ کیے جائیں گے، تمناؤں آرزوؤں اور امیدوں میں زندگی بسر کریں گے۔ غور کیجئے ہم میں سے کتنے ہیں جو رمضان کا 15 روز گزر چکا ہے، ابھی بھی ان کے دل قرآن کی طرف مائل نہیں ہوئے، کتنے ہیں جنہوں نے یہ سمجھا کہ تراویح سے ہمارا کوٹا ختم ہو چکا ہے، انہوں نے مسجدوں کو آباد تو کیا تھا لیکن رفتہ رفتہ مسجدوں سے ایسے غائب ہو گئے جیسے گدھے کے سر سے سنگ غائب ہو گئے۔ افسوس کا مقام ہے اگر ہم واقعات مسلمان ہیں، اگر ہمارا یہ یقین ہے اللہ رب العزت پر کہ کبھی بھی ہماری موت آ سکتی ہے، تو ہمیں قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کرنا ہوگا۔ ہمارے دل میں اس دنیا میں جس کی محبت ہوگی، جس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوگا، جس کی آغوش میں رہنا ہماری زندگی کا وظیفہ ہوگا، یاد رکھیے قیامت کے دن ہمارا حشر انہی لوگوں کے ساتھ ہوگا۔ فیصلہ ہمیں کرنا ہے کہ ہم قرآن والے ہیں، ہم سنت والے ہیں، ہم اللہ اس کے رسول والے ہیں، یا ہم دنیا والے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ العالمین تو ہمیں اور ہمارے سینوں میں قرآن کریم کی عظمت کو جاگزین فرما دے، اللہ العالمین تو ہمیں توفیق دے کہ ہم قرآن کریم کی رحمتوں برکتوں نعمتوں سے زیادہ فیض یاب ہوں، الہ العالمین تو ہمیں توفیق دے کہ ہم زیادہ سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کریں، اس کے معانی مفاہیم پر غور کریں اور اسے اپنی عملی زندگی میں نافذ کریں۔ الہ العالمین جو جنہوں نے اب تک قرآن کریم کو نہیں پڑھا ہے، تو انہیں توفیق دے کہ وہ قرآن کریم کو سیکھیں، پڑھیں اور مرنے سے پہلے رب العالمین کے اس کلام کو سمجھ لیں۔ الہ العالمین ہم میں سے جو لوگ بیمار ہیں، جن کے اہل خانہ بیمار ہیں، تو انہیں شفا فرما، ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما، ہم میں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو انہیں قرضوں کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین ہمارے مسلمان بھائی جو دنیا کے کونے کونے میں پریشانیوں مصیبتوں اور دشمنوں کے نردے میں ہیں، الہ العالمین تو ان کے لیے آسانیاں فرما اور رمضان ان کے لیے باعث خیر و برکت بنا۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔